अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ इमरान सफदर। आज का दिन अपना स्टार्ट करते हैं। आवाज़ से शायद अंदाज़ा हो रहा हो, रात को काफ़ी जो है ना वो डिस्टर्ब रही नींद, ख़ास तौर पे खांसी की वजह से। तो डाइट भी मेरी कोई ऐसे ख़ास नहीं, सुस्ती जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा, आपको पता है ठंडे मौसम की वजह से सुस्ती बहुत ज़्यादा, कुछ प्लान्स पेंडिंग हो जाते हैं, सुस्ती पड़ जाती है, बस दिल करता है लेटे रहो। जिम खाली हो जाते हैं, ख़ास तौर पे आपने देखा होगा सर्दियों में जिम खाली हो जाते हैं। सिर्फ वही होता है कि वो लेजीनेस आ जाती है। इस तरह का जो फ्लू कफ वगैरह जो है, इस तरह के छोटे मोटे बुखार वगैरह वाले मामला ज़्यादा फैल रहे होते हैं। तो मैं सेकंड वीडियो भी आज अपनी कैंसिल कर रहा हूँ, क्योंकि वो मैंने परफ्यूम की करनी थी और मेरा नाक ठीक नहीं है, मुझे वैसे ही कोई चीज़, कोई स्मेल अच्छी नहीं लग रही, और मतलब आवाज़ भी मेरी इस तरह की, और मैं सही तरह से ना उसको जज भी नहीं कर पाऊँगा। तो अपना ब्रेकफास्ट मैं सिर्फ हाँ उठते ही मैंने कुछ खजूरें खाई हैं, कुछ नहीं काफ़ी ज़्यादा। वो जब ख़त्म हुई हैं तो फिर ही मैंने हाथ धोया। उसके बाद 2 स्कूप ये वे के ले रहा हूँ, दोनों एक एक है इसमें, और फॉरएवर यूथफुल की अपनी जो चल रहा है वो 3 टैबलेट ले लूँगा। और काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया हूँ ऑलरेडी, जो जिम से वहाँ फ़ौरन निकलता हूँ, इसके बाद मैं जिम, चाय जो है वो वहीं पर जाके पियेंगे। और काफ़ी मुझे वो फील हो रहा है कि यार आज मैं वीडियो छोड़ रहा हूँ अपनी सेकंड वाली, लेकिन उसकी जो है ना उसके वाले हालात नहीं नज़र आ रहे मुझे भी। बना तो मैं सकता हूँ बैठ के, लेकिन वो है कि टाइम इतना शॉर्ट है। अभी मैं जिम छोड़ के दोबारा इस घर में आया हूँ। तबीयत जो है ना वो बहुत अपसेट डाउन, और मतलब ठंड से जैसे सुस्ती भी और बुखार भी और सर का वो भारापन, और जो कल रात सिचुएशन हुई हमारी शदीद धुंध में, शदीद ठंड में, जो हमने ऐसे ओपनली, मतलब कि मैंने कोई अच्छा बंदोबस्त भी नहीं किया हुआ था, तो उसकी वजह से ना काफ़ी ज़्यादा वो मेरी तबीयत जो ख़राब हो गई। मैंने परफ्यूम का रिव्यू करना था, वो डिले करना पड़ा। फिर मैं जिम में बैठा हुआ था, मुझे ना एक बेचैनी लगी हुई थी कि यार मैंने सेकंड वीडियो डालनी थी, वो मैंने डाली नहीं। तो मुझे मतलब एक होता है ना, एक चीज़ कमिटमेंट की होती है यार, ये काम करना है, तो वो नहीं किया तो बंदे को बेचैनी होने लग जाती है। अब वो एक दिन नहीं करेंगे, 2 दिन नहीं करेंगे, 3 दिन नहीं करेंगे, बेचैनी बढ़ती जाएगी, वो पीछे वाले दिन कवर नहीं होंगे। तो मैं फिर किसी तरह उठ के मैंने कहा नहीं आ रही, मैं करके आता हूँ। तो छोटी छोटी चीज़ों को ओवर एंड ओवर एंड ओवर एंड ओवर अगेन करने से ही वो जो है वो एक बिगर पिक्चर बनती है। तो ये हमेशा जहन में रखें कि छोटी छोटी चीज़ों को कंसिस्टेंट रखें। सिंपल चीज़ें होती हैं, बोरिंग चीज़ें होती हैं, उनमें आप कंसिस्टेंट रहें, उनको बार बार करें। बोरिंग लग रहा है, सिंपल लग रहा है, फजूल लग रहा है, खालीपन लग रहा है उसमें, वट उसको रिपीट करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, और देखिएगा 10 साल बाद, 15 साल बाद आप उसके ऊपर जो है वो फ़ख्र कर रहे होंगे। जैसे वर्कआउट है, बोरिंग लगता है, बार बार आप सालों तक एक ही रूटीन रिपीट करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, लेकिन फिर 10 साल पीछे देखते हैं तो फिर शुक्र अदा करते हैं कि यार ये मैं करता रहा। तो वो मैंने जो शानदार यहाँ पे जो है इसमें डाल लिया है। चाय बना रहा हूँ, चाय पीते पीते जो है वो बात करेंगे। वीडियो में चाय पीते पीते बनाऊंगा। मैंने सिर्फ जो है ना जस्ट एक हाज़िरी लगानी है कि मैं यार अटेंडेंस लगवा दूँ कि मैंने ये काम जो है वो सोचा हुआ था, कमिटमेंट अपने आप के साथ की हुई थी, तो मैंने हाज़िरी लगाई। मतलब मैं चाहे खाली बैठा रहा उसमें, आप कह लें कि शो अप हुआ एटलीस्ट। तो ये चाय और जुशांदे के बाद स्टार्ट किया अपना वर्कआउट। पुलअप्स किए मैंने बहुत सारे, हर एंगल से। ये न्यूट्रल ग्रिप, और ये सुपेनेटेड, उसके बाद प्रोनेटेड, उसके बाद बिहाइंड द नेक, हर एंगल से 3-3 सेट किए मैंने। उसके बाद केबल रोज से मेन वर्कआउट स्टार्ट किया, 3 सेट किए इसके फुल स्टैक तक। उसके बाद लेट पुल डाउन फ्रंट 3 सेट किए, फुल स्टैक तक गया। उसके बाद सुपेनेट ग्रिप के साथ 3 सेट, उसके बाद बिहाइंड द नेक 3 सेट, फिर किए ये डंबल रोज़ 3 सेट, दोनों तरफ 3-3 सेट। उसके बाद ये डेडलिफ्ट राउंडेड बैक के साथ, ये लो बैक के लिए मुझे अच्छी लगती है। उसके बाद पोजिंग। तो मेरे जो फोर आर्म्स हैं, जो क्या उसे कहते हैं, ब्रैकियोरेडियालिस थोड़ा तंग करता है, तो मैं आजकल जो है वो वेट को थोड़ा स्मार्टली हिट करने की कोशिश करता हूँ। तो बाल बड़े में काफ़ी ज़्यादा हेयर रिमूवल होने वाला है। जिम क्लोज करके मैं आया हूँ, वैसे बैठा रील्स स्क्रॉल कर रहा था। मैं वीडियो फिनिश करने की समझ नहीं आ रही। आज मैंने फिर से ये अभी जो है आके वे के स्कूप हैं 2, एक ये है प्रोटीन 80 का और एक ये है, और साथ में ओमेगा 3 2 टैबलेट्स ले लूँगा, एक D3K2, और बस यही कुछ खा सका हूँ आज मैं। हाइलाइट्स यही हैं कि डेडलाइंस को मीट करने की कोशिश कर रहा हूँ, जो अपने आप मैंने अपने लिए खुद के लिए सेट की होती हैं, उसको मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ। यार मैं अब जो है, पहले मैं पोस्टपोन करता था, डिलेज करता था, लेकिन अब मैं कोशिश करता हूँ उनको मीट करने की कोशिश करूँ, या जो है सिंपल बोरिंग चीज़ें जो हैं उनको बार बार रिपीट करने की कोशिश करूँ, ताकि उनमें परफेक्शन आए। बार बार मैं उसको मतलब डिसहार्ड ना हो जाऊँ कि यार ऐसे ये बोरिंग हो रहा है, या
پتہ نہیں یار میں صحیح کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا, پتہ نہیں کیا بنے گا, کیا کروں گا. تو یہ ساری چیزوں کو میں جو ہے وہ منیمائز کر کے تو مین تھنگ پہ فوکس کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ڈیڈ لائنس کو میٹ کروں اپنے لیے. اگر میں نے ڈیڈ لائن سیٹ کی ہے, اس وقت یہ ویڈیو کرنی ہے یا اس وقت یہ کام کرنا ہے, تو اس کو کروں. اور بورنگ ہوتا ہے یا خالی فیل ہوتا ہے یا جو ہے وہ پرفیکٹ فیل نہیں ہوتا, تو اس کو جو ہے وہ اگنور کر کے جسٹ اس کو میں ڈلیور کرتا ہوں. تو میرے خیال سے شاید ہمیں اس چیز کو پریکٹس کرنے کی کافی ضرورت ہوتی ہے ڈیلی بیسس پہ. کوئی بھی اگر ہم کام کرنا چاہتے ہیں تو ہم بات تو کر دیتے ہیں, وہ تو آسان ہوتا ہے, لیکن جب ہم کرنا سٹارٹ کرتے ہیں کام کو, یا کمنٹس کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, یا کسی کو بات کر دینا بڑا آسان ہوتا ہے. باتوں سے کسی چیز کو ثابت کرنا جو ہے وہ بڑا آسان ہوتا ہے, کام کر کے ثابت کرنا جو ہے وہ بہت کم لوگوں کے بس میں ہوتا ہے. تو کوشش یہ بھی کرتا رہتا ہوں کہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں یا جو لوگ, زیادہ تر لوگ نہیں اس طرح میری فالوئنگ میں میں جانتا ہوں اچھی طرح کہ زیادہ تر ایسے لوگ نہیں ہیں, لیکن جو کوئی 2-4 ہیں ان کو اگنور کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ یار یہ آ بھی رہے ہیں تو یہ میٹر نہیں کرتے, یہ صرف باتوں تک ہی رہ سکتے ہیں, یہ کام نہیں کر سکتے. ان کے اندر تو اتنی ہمت نہیں ہے کہ ایسے کیمرہ اٹھا کے جو ہے نا 2 منٹ بات کر کے اپنے آپ کو پوسٹ ہی کر دیں سوشل میڈیا پہ. اتنی جرت نہیں کر سکتے. صرف جو ہے کہ اگلے کو نہ ٹانٹ کرنا ہے کسی نہ کسی چیز کو بہانہ بنا کے, ایک اگر کلیئر ہو جائے گی تو دوسری ہو جائے گی تو تیسری. تو آپ کی لائف میں بھی ایسے بہت ساری چیزیں آتی ہوں گی, بہت ساری ہرڈلز آتی ہوں گی, بہت سارے لوگ ٹانگیں اڑاتے ہوں گے. تو اس کو جو ہے نا وہ دیکھیں, پازیٹیو چیز پہ فوکس کریں. مجھے اب یہ کلیئرلی جو ہے وہ مجھے پتا ہے کہ یار میری زیادہ تر آڈینس جو ہے وہ پازیٹیو ہے. موسٹلی مجھے لگتا ہے 90%, 95% پلس آڈینس میری جو ہے وہ پازیٹیو ہے. تو میں اس پہ فوکس کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جیسے ہی کوئی نیگیٹیو کمنٹ آئے گا نا آپ کو اتنی پازیٹیوٹی میں, وہ آپ کی ٹریکشن فوراً سے لے گا. آپ نے اس کو اگنور کرنا, آپ نے دیکھنا یار پازیٹیوٹی دیکھو کتنی ہے, اس کو ٹوٹلی اگنور کریں, کوئی اس کا ریئیکٹ نہ کریں کسی قسم کا بھی, اس کو گلنے سڑنے دیں ویسے. تو اپنا جو گول ہے یا اپنا جو کام ہے اس پہ فوکس کریں. کہ ایک اور چیز میں نے نوٹس کی ہے کہ یار میں اگر پیسوں پہ بات کرتا ہوں نا, ایشیا میں خاص طور پہ, پاکستان انڈیا میں پیسوں پہ بات کرنا بڑا مشکل ہے. میں کتنا ارن کر رہا ہوں, میں کیا کام کر رہا ہوں, ہمارے اندر کلچر ہی نہیں ہے. ہم منی کو ڈسکس نہیں کرتے, ہم پرائیویٹ رکھتے ہیں. ہمیں لگتا ہے یار نظر لگ جائے گی, یا ہمیں لگتا ہے پتہ نہیں کوئی ہم سے چھین لے گا. ایک بزنس میں کر رہا ہوں نا تو میں اگلے کی ٹانگیں کھینچوں گا کہ یار پتہ نہیں میرا نہ تباہ کر دے یہ. یا اگر کوئی نیا بندہ میری دکان کے سامنے دکان بنا رہا ہے تو میں کہوں گا کہ یار یہ تو میرا تو کاروبار ٹھپ ہو جائے گا. حالانکہ اس سے مارکیٹ بڑھ رہی ہوتی ہے, بزنس بڑھ رہا ہوتا ہے. تو اس چیز کو ڈسکس کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہوا ہے, یا بڑا مشکل ہے ہماری سوسائٹی میں. تو میرے خیال سے منی کو, بزنس کو, پیسے کو, اس ساری چیزوں کو, اسٹریٹجیز کو ڈسکس کرنا چاہیے کہ میں کتنا کما رہا ہوں, آپ کتنا کما رہے ہیں. میرا بازو تھک گیا ہے. آپ کتنا کما رہے ہیں, یا اگر میں اس طرح سے یہ کما سکتا ہوں تو مجھے چاہیے کہ میں اس کو ڈلیور کروں, یا ہو سکتا ہے کسی کے لیے ہیلپ فل ہو, تو مارکیٹ اس چیز کی بڑھے. برانڈز اگر میں بتاتا ہوں کہ یار برانڈز اتنا پے کر سکتے ہیں, یا ان میں اتنا اسکوپ ہے, یا ان میں اتنا آپ یہ ایفرٹ کر کے یہ کام کر سکتے ہیں, تو میرے خیال سے اوور آل جو مارکیٹ ہے وہ گرو کرتی ہے, مائنڈ سیٹ گرو کرتے ہیں. یہ جو فرسٹریشن یا فرسودہ جو پرانے معاملات ہوتے ہیں نا, یار کسی کو بتاؤ نہ نظر لگ جائے گی, ہوتا ہوگا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا, میں یہاں پہ سیٹ کر رہا ہوں اس چیز, تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی لاس ہو جاتا ہے, آپ اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یار میں نے بتایا تھا تو نظر لگ گئی. لیکن وہ تو دنیا کے نارمل معاملات ہیں, ویسے بھی نارملی بھی ہمارے نقصان ہوتے ہیں. تو میرے خیال سے ڈسکس کرنے سے یا اچیومنٹ شیئر کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. وہ جو ہے آپ کی بڑھتی ہے, آپ کی کنٹریبیوشن سوسائٹی میں بڑھتی ہے. آپ ہیلپ فل, مجھے لگتا ہے کہ ہیلپ فل کنٹینٹ, میننگ لیس چیز کی بجائے جو ہے کچھ نہ کچھ ہیلپ فل بھی ڈلیور کرتے رہنا چاہیے. یہ روٹینز وغیرہ تو ہو گئی, لیکن کچھ نہ کچھ ایسا ہو جانا چاہیے. میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ میری ایک ویڈیو جو ہے ڈیلی کی, وہ کسی کو کچھ نہ کچھ سکھا دے کہ میں جن فیزز سے گزرا ہوں, یا میں نے جو لاسز, یا میں نے جو میرے کیا فائدے ہیں, نقصانات ہیں, کس طرح سے ان فیزز کو میں نے جو ہے وہ فیس کیا, یا میں ان سے گزرا, مجھے کیا فائدے ہوئے, کیا نقصانات ہوئے, کتنا پیسہ کہاں سے کمایا جا سکتا ہے. کس کو مجھے دیکھ کے یا میری بات سن کے شاید کسی کو پتہ چل جائے کہ یار اس کے اندر بھی یہ پوٹینشیل ہے, یا اس مجھ سے زیادہ ہے. تو میرے خیال سے یہ چیز تھوڑی نارملائز ہونی چاہیے. پیسوں کو ڈسکس کر لینا چاہیے. حلال کما رہے ہیں نا ہم, کوئی حرام تو نہیں کما رہے, یا میں کوئی حرام نہیں کما رہا, یا کوئی دوسرا بندہ فار ایگزامپل اگر وہ حلال کما رہا ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ اس کو ڈسکس کرنے میں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ کسی کے لیے باعث جو ہے وہ مدد کا باعث بن جائے. تو وے اومیگا 3 اور وائٹامن D3 میں نے لے لیا. آج کی کیلریز میکسیمم مجھے لگتا ہے شاید 1000 کو بھی نہ ہٹ کر پایا ہوں. لو کی کچھ میڈیسن میں لے کے آیا تھا,
اور ساتھ چائے بنا لیتا ہوں، اس میں جو شاندار ڈال کے پی لوں گا وہ. میں ویڈیو فنش کر کے مجھے باہر جانا پڑے گا اپلوڈ کرنے کے لیے. کل بھی مجھے جانا پڑ گیا تھا بھائی. وہ اپلوڈ کرنے کے بعد میں چائے کے ساتھ کوئی بسکٹ کھا لوں گا جو شاندار پی لوں گا. بس اتنا ہی آج رہا. مطلب ایکٹیویٹی بھی میری بالکل نہیں ہے، میں بس پڑا رہا سارا دن. تو بس یہ 1200 کیلریز شاید ہٹ ہو گئی ہوں. بسکٹ کا پیکٹ کھا لوں گا چائے کے ساتھ، تو سالڈ وہی آج کا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.